الرحمن الرحيم. السلام عليكم viewers, welcome back to my channel She's Corner. آج کی ویڈیو میں میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. امید کرتی ہوں آپ تمام لوگ خیریت سے ہوں گے. Hope you are fine, خوش ہوں گے, آباد ہوں گے اور محفوظ ہوں گے. تو آج کی ویڈیو کی طرح چلتے ہیں. آج کی ویڈیو میں میں آپ کے لائی ہوں بہت ہی خوبصورت اسٹائلش ایئر پورٹ ڈریسز. اسٹائلش اور یونیک ٹرینڈی آئیڈیاز ہیں, ایئر پورٹ ڈریسز ہیں, لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں, لیٹسٹ فیشن ہیں. امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیوز آپ کو پسند آئیں گی. ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں گے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس ویڈیو میں بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ایئر پورٹ ڈریسز انکلیوڈیڈ ہیں. جس طریقے کی آپ ڈریسز دیکھنا چاہ رہے ہیں کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ میں کس طریقے کی ویڈیوز آپ کے لیے لے کر آؤں, جو کہ میرے فرینڈ جو سبسکرائبر دیکھنا چاہ رہے ہیں. شیز کارنر میں آپ کو تمام تر فیشن کے متعلق ویڈیوز مل جائیں گی, تمام ونٹر کلیکشن آپ کو میرے چینل پہ مل جائیں گی. بہت ہی خوبصورت اور لیٹسٹ کلیکشن میرے چینل پہ موجود ہیں, ونٹر کلیکشن میرے چینل پہ موجود ہیں. آپ میرے چینل پہ وزٹ کر لیجیے, آپ کو تمام تر لیٹسٹ ویڈیوز میرے چینل پہ اویلیبل ہیں. سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے, بیل آئیکن کو پریس کر دینا ہے تاکہ میری ویڈیوز کی سب سے لیٹسٹ نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک یعنی میرے فرینڈس تک پہنچتی رہیں. چیز کارنر کی یہی کوشش ہوئی ہے وہ اپنے دیکھنے والوں کے لیے, اپنے فرینڈس کے لیے لیٹسٹ سے لیٹسٹ آئیڈیاز لے کر آئے, لیٹسٹ سے لیٹسٹ فیشن لے کر آئے, ایسا فیشن لے کر آئے جو کہ نیو بھی ہو, ٹرینڈی ہو اور اس میں لیٹسٹ آئیڈیاز جو ہیں آپ کے لیے موجود ہوں. اسٹائلش ایئر پورٹ ڈریسز ہیں, یونیک آئیڈیاز ہیں, ٹرینڈی آئیڈیاز ہیں. اگر آپ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں گے تو آپ کو تمام تر ڈریسز پسند آئیں گے. سو ویورز, ونس اگین تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو ٹل اینڈ, کیپ واچنگ, کیپ سپورٹنگ اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو پریس بیل آئیکن ٹو گیٹ نیو نوٹیفیکیشن آف مائی لیٹسٹ ویڈیوز آن ٹائم. تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. اگلی ویڈیو تک لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.